سیدنا موسیٰ علیہ السلام فرعون کے دربار میں جب دین کی دعوت دیتے ہیں تو فرعون بڑے بڑے احسانات گنواتا ہے، اور یہ ہر فرعون کی عادت ہے کہ وہ احسان گنوایا کرتا ہے، کہ ان فرعونوں کے بڑے بڑے احسان ہوتے ہیں اپنے حاریوں پہ، ان جاگیرداروں کے بڑے بڑے احسانات ہوتے ہیں اپنے غلاموں پہ، ان سرمایہ داروں کے، ان کارخانہ داروں کے اپنے مزدوروں پہ بڑے احسانات ہوتے ہیں، وہ گنوا رہے تھے۔ تو فرعون نے بہت سارے احسانات گنوائے بنی اسرائیل پہ۔ تو ایک ہی جملے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کی ساری کایا پلٹ لی، اس کے بھس میں سے اس کا بھس نکال کے رکھ دیا۔ ایک جملے فرماتے ہیں، وَتِلْكَ نِعْمَتٌ تَمُنُّهَا عَلَيَّ، تمہاری بڑی سے بڑی نعمت جو ہم پر ہے، جو تم ہمیں جتا رہے ہو، تمہارا سب سے بڑا احسان جو ہے ہم پر، جو ہم پہ جتا رہے ہو، وہ یہی ہے نا، اَنْ عَبَّدْتَ بَنِي اسرائیل، کہ تم نے بنی اسرائیل کو اب تک غلام بنائے رکھا ہے، اور کیا احسان ہے تمہارا ہم پہ، تم نے ہمیں غلام بنائے رکھا ہے، تم نے ہمیں آزادی سے محروم کیے رکھا ہے، تم نے ہمیں انسانیت کی سطح سے گرائے رکھا ہے، تم نے ہمیں چوپایوں اور جانوروں اور گھوڑوں اور گدھوں کی سطح پہ تم نے ہمیں لادے رکھا ہے ہم پہ بوجھ کو، یہ تمہارا احسان ہے ہم پہ، یہی احسان جتوانا چاہتے ہو؟